يا رحمة الله. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه المتقين المخلصين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. محترم معزز حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت کا عظیم احسان اور فضل ہے جس کی توفیق کے ہاتھ سے ہم سب جمعۃ المبارک کی ان ببرکت گھڑیوں میں اللہ کے گھر میں حاضر ہیں. ہماری گفتگو سلطان الاولیاء حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی کتاب الفتح الربانی سے درس اور شرح کی صورت میں جاری تھی، اور اس مقام پر ہم پہنچے تھے کہ آپ نے ارشاد فرمایا للصابر معه في الدنيا بغير حساب ويعطيه في الآخرة بغير حساب، کہ جو اللہ کے ساتھ صبر کر جاتا ہے، اس کی عطا پر صبر کر جاتا ہے اور اس کے حکم پر عمل کرتے ہوئے جو تکلیفیں آتی ہیں ان پر صبر کر جاتا ہے، یا جس چیز سے اس نے منع کیا ہے، اللہ رب العزت نے جس چیز سے منع کیا ہے اس سے باز رہتے ہوئے جو تکلیف انسان پر آتی ہے اس پر جو صبر کر جاتا ہے، تو اس شخص کے لیے اس دنیا میں بھی بے حساب اجر ہے اور آخرت میں بھی بے حساب اجر ہے. بغیر حساب، اب اگر کہیں کہ 10 گنا اجر ہے تو یہ بھی حساب والا اجر ہو گیا، صبر کے مقابلے میں 100 گنا اجر ہے تو یہ بھی حساب والا اجر، 1,00,000 گنا اجر ہے تو یہ بھی شمار کیا ہوا ہے، گنا ہوا ہے، حساب شدہ ہے. تو جب کہا کہ بے حساب تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس قدر اس نے تکلیف اٹھائی اللہ کے لیے اس کے مقابلے میں اس قدر اللہ اجر عطا فرمائے گا، اس قدر اجر عطا فرمائے گا کہ اس کو شمار بھی نہیں کیا جا سکتا. صبر کی مختلف قسمیں ہیں حاضرین محترم. ایک صبر ہوتا ہے دنیاوی مصائب اور تکلیفوں کے اوپر صبر کر جانا، اور اپنی زبان کو تالا لگا لینا کہ یہ شکوہ نہ کرے اللہ کے ساتھ، اللہ کے حکم اور اس کے فیصلے کے اوپر زبان نہ کھولے. اور یہ بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے. جیسا کہ اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ میں ارشاد فرمایا کہ جب تمہیں مصائب گھیر لیں، پریشانیاں گھیر لیں، تکلیف گھیر لیں اور ہر طرف سے تم آزمائشوں میں گر جاؤ، تو ارشاد فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، تو ایسے میں صبر سے مدد طلب کرو اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو. صبر کے ذریعے مدد طلب کرو اور بولیے نماز کے ذریعے مدد طلب کرو. اب ہماری کیفیت یہ ہے کہ جب کوئی مشکل آتی ہے تب بھی مصلی کے قریب نہیں ہوتے، اور جب کوئی خوشی آتی ہے تب بھی مصلی کے قریب نہیں ہوتے. ہماری پریشانی اور مصیبت ہمیں بالآخر مایوسی کی طرف لے جاتی ہے، اور ہماری نعمتوں کی فروانیاں ہمیں بالآخر سرکشی کی طرف لے جاتی ہیں.
نہ نعمتوں کے آنے پر مصلے سے تعلق بنتا ہے نہ مصیبتوں کے آنے پر مصلے سے تعلق بنتا ہے. جبکہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَاسْتَعِينُوا بِصَبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، اور صبر اور نماز سے مدد طلب کرنا آسان نہیں ہے. آسان بولیے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، یہ بہت باری ہے، یہ بہت مشکل ہے. حالانکہ دیکھا جائے تو نماز چار پانچ منٹ کا عمل ہے، میری بات سمجھ رہے ہیں. اور صبر، جس وقت تکلیف نازل ہوتی ہے، نزول مصیبت کے وقت، نزول تکلیف کے وقت، وہ چند لمحے کے لیے زبان کو تالا لگا نہیں ہے، وہ دو چار منٹ نظر آتے ہیں دیکھنے میں، لیکن اللہ رب العزت نے ارشاد فرما دیا کہ صبر سے مدد طلب کرنا اور نماز سے مدد طلب کرنا. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، یہ بہت بھاری ہے، بہت مشقت والا ہے، بہت تکلیف والا ہے، آسان نہیں ہے. إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، لیکن ہاں جو اللہ کے وہ بندے ہیں جو خدا سے ہر لمحہ ڈرتے ہیں، اپنی تنہائی میں بھی ڈرتے ہیں، لوگوں کے سامنے بھی ڈرتے ہیں. یہ نہیں کہ لوگوں کے سامنے تو گناہ سے بچے رہے اور ان کی تنہائی گناہ سے آلودہ ہو. حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں، اور اس واقعے کو حضرت ابو الفرج عبد الرحمن بن علی الجوزی، محدث ابن الجوزی نے اپنی کتاب بحر دمو میں لکھا. وہ فرماتے ہیں کہ مالک بن دینار کہتے ہیں میرا ہمسایہ تھا، ایک دفعہ جب نماز میں شریک نہ ہوا کافی دن، تو مجھے اندیشہ ہوا کہ بیمار ہوگا. میں عیادت کے لیے گیا، میں نے دیکھا تو وہ قریب المرگ تھا، اور اس کے ہونٹ نیلے ہو چکے تھے، اور اس کی آنکھیں ٹیڑی ہو رہی تھی، اور اس کے سارے جسم کے اوپر لرزہ تھا، کپ کپی تھی، کانپ رہا تھا. میں نے کہا تجھے کیا ہوا، تو اللہ کا بڑا نیک انسان تھا، نیک بندہ تھا، یہ کیفیت رنگ بدل گیا ہے، ہونٹ نیلے ہو گئے، آنکھیں پھر گئی ہیں. اس نے کہا مالک بن دینار کیا بتاؤں. اب نے فرمایا بتاؤ کیا، کہاں گئی وہ نمازیں، کبھی تمہاری نماز قضا نہیں ہوتی تھی، کہاں گئے وہ روزے، اس قدر نفلی روزے رکھتے تھے، کہاں گئے وہ نوافل، کہاں گئی وہ ذکر، کہاں گئی وہ تسبیح و تحلیل، وہ تکبیر اور تمجید جو اللہ کی کرتے تھے، وہ اللہ کی بڑائی اور پاکی بیان کرتے تھے، وہ سب کام کیوں نہیں آ رہا، رنگ کیوں بدلا ہوا ہے، یہ کیفیت کیا ہے. رو پڑا، کہنے لگا مالک بن دینار وہ سب کچھ ریاکاری تھا، سب کچھ ریاکاری تھا، سب کچھ دکھلاوا تھا. میں لوگوں کے سامنے تو اللہ سے ڈرنے والا ہوں، اس چیز کی بناوٹ کرتا تھا، اس چیز کی بناوٹ کرتا تھا کہ میں خدا سے بہت ڈرتا ہوں، میں بناوٹی طور پر لوگوں کے سامنے خدا سے ڈرنے والا، خشوع خضوع والا بننے والا بن کے بیٹھتا تھا، اور نماز کی پابندی کرتا تھا، روزہ کی پابندی کرتا تھا، تسبیح و تحلیل کی پابندی کرتا تھا، اللہ کی تکبیر و تمجید بیان کرتا تھا، بڑائی اور پاکی بیان کرتا تھا، وہ سب کچھ ریاکاری تھا، سب کچھ ریاکاری. اور میری اصلیت یہ تھی کہ جب میں تنہائی میں ہوتا تو برہنہ ہو کے کپڑے اتار کے، برہنہ ہو کے شراب پیتا، برہنہ ہو کے شراب پیتا کہ اب مجھے کون دیکھ رہا. تو وہ کہتا ہے ایک دفعہ جو کیفیت اب مجھ پہ طاری ہے موت والی، یہ مجھ پر طاری ہو گئی. جب طاری ہوئی تو میں بہت شرمندہ ہوا، میں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ میرا بستر باہر صحن میں دھوپ کے نیچے لگا دو، دھوپ میں لگا دو. تو میری بیٹی نے میرا بستر دھوپ میں لگا دیا. میں نے کہا مجھے قرآن پاک دو، مجھے وضو کراؤ اور قرآن پاک دو. اس نے وضو کرایا، قرآن پاک دیا، میں قرآن کو پڑھتا رہا پڑھتا رہا، حتیٰ کہ سورہ یاسین پہ پہنچا. میں نے قرآن بلند کر کے کہا مالک یہ وہ سورہ یاسین ہے جس کو قرآن کا تو نے دل بنایا ہے، میں اس کے وسیلہ سے سچی معافی مانگتا ہوں اور سچی توبہ کرتا ہوں، آئندہ تیری نافرمانی نہیں کروں گا. جس طرح لوگوں کے سامنے نیک ہوں، جس طرح اپنی جلوت کو نیک رکھا ہوا ہے، اس طرح اپنی خلوت کو بھی نیک کر لوں گا، اپنی تنہائی کو بھی نیک کر لوں گا، مجھے معاف فرما دے. تو کہتا ہے میں نے قرآن بلند کیا، سورہ یاسین کے وسیلہ سے مسلسل دعا کرتا رہا، حتیٰ کہ اللہ نے میرا غم اور ہم دور کر دیا، تکلیف اور مصیبت دور کر دی. اب جب تکلیف دور کی تو انسان عجیب شے ہے، جب تکلیف آتی تو کہتا دیکھو میرے رب نے مجھے ذلیل کر کے رکھ دیا، اور جب انسان پر خوشی آتی ہے، مہربانی آتی ہے، پیسہ آتا ہے،
तो कहता देखो मेरी अकल, देखो मेरी दानिशमंदी, देखो मेरे पैंतरे के मैंने कैसा माल कमाया। ये इंसान की कैफियत है जो कुरान ने बयान की है। जब तकलीफ आए तो जजुआ, जजा फजा करता है कि मेरे रब ने मुझे जलील करके रख दिया। और जब हम इस पे नेमत करते हैं तो फिर मनुआ, फिर ये अल्लाह से दूर हो जाता है, शुक्र नहीं करता अल्लाह से, पैसा दौलत बढ़ने की वजह से खुदा से दूर हो जाता है। तो अलगर्ज उसने कहा फिर वैसा ही हो गया, लोगों के सामने नमाज भी है, रोजा भी है, तस्बीह भी है, तहलील भी है, लेकिन घर तन्हाई में आके बरहना होके शराब पीता, फिर वही कैफियत हुई, फिर इसी तरह किया। कुरान हाथ में लेकर अल्लाह की बारगाह में सूरह यासीन के वसीला से माफी मांगी, अल्लाह ने माफ कर दिया। अब यह तीसरी दफा हुआ मेरे साथ, अब मैंने कुरान बुलंद किया और कुरान पढ़ने लगा तो मेरी जुबान बंद हो गई, मुझसे कुरान नहीं पढ़ा गया। मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं थोड़ा सा भी कुरान पढ़ लूं, मुझे यकीन था अगर थोड़ा सा भी कुरान पढ़ लूंगा अल्लाह उसके वसीले से माफ कर देगा, लेकिन जब कुरान नहीं पढ़ा गया तो मैं समझ गया अब माफी का दरवाजा बंद हो गया है। जब ये बात हजरत मालिक बिन दिनार ने सुनी तो फरमाते कि मेरा दिल बड़ा तकलीफ में मुबतला हुआ, मैं बड़े दुखी दिल के साथ उठा कि वो लोग जिनको हम इतना नेक समझते थे जब उनका ये हाल है, उनकी तन्हाइयां इस तरह की, तो बाकियों का क्या बनेगा। तो फरमाते मैं दुखी दिल लेकर निकला, अभी उसके घर से निकल रहा था तो मैंने दुआ की मालिक इस पे रहम फरमा दे, इस पे रहम फरमा दे, इसे इस पे रहम फरमा दे। तो मैं निकल रहा था, मुझे गैब से आवाज आई, मालिक बिन दिनार तू इसे नहीं जानता, हमने इस बेवफा को कितनी बार माफ किया है, लेकिन ये ऐसा है कि बेवफाई के ऊपर डट गया है और वफा की तरफ कभी लौटने वाला नहीं। ए मालिक बिन दिनार, जो बेवफाक बेवफाई का आदि हो जाए वो कभी जफा नहीं छोड़ता और उससे कभी वफा की उम्मीद नहीं की जा सकती। फरमाते हैं ये मुझे आवाज आई, मैं घर से बाहर निकला तो उनके घर से चीख बुलंद हुई जिससे मुझे पता चल गया कि वो शख्स मर गया है और अल्लाह ने उसकी माफी कबूल नहीं की। तो हाजर ने मोहतरम, ये सब्र है, सब्र कि इंसान को हर हालत में अल्लाह की नाफरमानी से रोक दे, हर हालत में अल्लाह की नाफरमानी से बोलिए, और उसकी जलबत भी यानी लोगों के सामने भी उसकी जो महफिल है और उसका जो किरदार है वो पाक हो, और उसकी तन्हाई भी बोलिए पाक। अलगर्ज बात हो रही थी सब्र के ऊपर, तो सब्र मैंने कहा पहला सब्र ये कि इंसान तकलीफों पे सब्र कर जाए, तकलीफों पे बोलिए सब्र कर जाए, लोगों के सामने भी तन्हाई में भी। दूसरा सब्र होता है अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी से बचते हुए जो तकलीफ होती है उससे सब्र कर जाना। मसलन कोई शख्स नमाज का आदी नहीं है, नमाज शुरू करता है तो उसके लिए मुश्किल काम है कि नमाज पढ़े, वजू करना सर्दी में, गर्मी में घर से बाहर निकल के मस्जिद आना एक मुश्किल काम है। अब इस तकलीफ पर सब्र करेगा तो अल्लाह की बारगाह से बिला हिसाब अजर पाएगा, मेरी बात समझ रहे हैं। और यही वो बात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाई कि नमाज और सब्र से मदद तलब करो, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात। हां बात हो रही थी खुशु के ऊपर, उससे फिर मैंने ये वाक्य आपको सुनाया। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, नमाज और सब्र के जरिए मदद तलब करो। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और नमाज और सब्र का दामन थामना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, सिवाय उन लोगों पर जो अल्लाह से डरते रहते हैं, खुशु खुजू वाले हैं, लोगों के सामने भी डरते हैं और अपनी तन्हाइयों में भी अल्लाह से डरते हैं, जो सरापा खुशु खुजू हैं उनके लिए नमाज और सब्र मुश्किल नहीं है। और ये कौन से लोग हैं, इनकी अलामतें अल्लाह पाक ने बयान फरमाई, अल्लदीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। ये वो लोग हैं जिन्हें यकीन हो चुका है, काबिल यकीन हो चुका है कि हम हर सूरत अपने रब से मिलेंगे, अल्लाह से मुलाकात करेंगे, उन्हें अल्लाह की मुलाकात का यकीन हो चुका है और इस चीज का भी यकीन हो चुका है कि वो हर सूरत अल्लाह की तरफ लौट के जाएंगे, हर सूरत अल्लाह की तरफ लौट के जाएंगे। ये दो निशानियां हैं खुशु खुजू वालों की, याद रख लें। जिस इंसान की जिंदगी में भी आप इस्लाह देखेंगे, उसका बुनियादी जो मुहर्रिक होगा ना उसकी इसलाह का, वो यही होगा कि वो इस बात का यकीन कर चुका होगा कि मुझे हर सूरत अपने रब से मिल जाना है, हर सूरत अपने रब से, और ये बहुत मुश्किल शय है।
انسان تصور بھی کرے کہ مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا، مجھے میرے رب کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا. اللہ اکبر. اس تصور کو سوچتے ہوئے حضرت صدیق اکبر جیسے بول پڑے، ہائے کاش میں ایک تنکا ہوتا، انسان نہ ہوتا کہ مجھے اللہ وحدہ لا شریک کے سامنے کھڑا نہ ہونا پڑتا. کہ وہ خدا جس کے سامنے کھڑے ہونے سے انبیاء روتے رہے، اولیاء روتے رہے کہ ہم کس طرح پیش ہوں گے، اللہ کے انبیاء ڈرتے رہے کہ خدا کا سامنا کیسا کرنا ہوگا، اللہ کا سامنا کیسے کر پائیں گے، اپنے رب کے سامنے کیسے کھڑے ہو پائیں گے. یہ وہ احساس تھا جس کو محسوس کرتے ہوئے جناب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے کہتے ہیں، کاش میں تنکا ہوتا اور انسان نہ ہوتا کہ خدا کے سامنے کھڑا نہ ہونا پڑتا. اور حضرت فاروق اعظم فرماتے، کاش میں مدینہ کے جانوروں میں سے ایک بیڑ ہوتا جسے کب کا قربانی میں ذبح کر دیا گیا ہوتا، انسان نہ ہوتا کہ خدا کے سامنے پیش نہ ہونا پڑتا. یہ کیفیات تھیں ان لوگوں کی جن کو یقین ہو چکا تھا کہ ہم ہر صورت اپنے رب سے ملیں گے. الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون، اور جنہیں یقین ہو چکا ہے کہ ہر صورت ہمیں اللہ کی طرف لوٹ کے جانا ہے. اور جس انسان کو اس چیز کا یقین ہو جاتا ہے وہ پھر کبھی بھی دنیا، دولت اور عورت سے دھوکہ نہیں کھاتا. میری بات سمجھ رہے؟ تو اللہ رب العزت نے فرمایا، صبر اور نماز سے مدد طلب کرو. اور یہی وہ بات ہے جس کو سلطان الاولیاء حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی نے فرمایا کہ صبر جو بھی کر جاتا ہے اللہ کے لیے، اس کے لیے دنیا میں بھی بلا حساب اجر ہے اور آخرت میں بھی بے حساب اجر ہے. یہ صبر کی پہلی کیفیت میں نے بتائی دنیاوی مصائب پر. دوسرا صبر ہوتا ہے کہ نیکی کے رستے میں جو تکلیف انسان کو آتی ہے اس پہ صبر کر گئے، جیسے میں نے نماز کی بھی مثال دی. اور تیسری صورت یہ کہ اللہ کی نافرمانی سے رکتے ہوئے صبر کرنا، اور یہ ایک واقعی مشکل کام ہے، مشکل کام ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا زمانہ ہے، صحابہ کرام بھی مسجد میں نماز پڑھنے آتے ہیں، صحابیات بھی پڑھنے آتی ہیں. تو ایک جوان لڑکی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ رہی تھی، اس کا رستہ ایک جوان لڑکے نے روک لیا. اس نے کہا، تم نے میرا رستہ کیوں روکا ہے جبکہ عمر کا زمانہ ہے؟ اس نے کہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، تمہارا عاشق اور دیوانہ ہوں. اس نے کہا، اچھا اگر مجھ سے سچی محبت ہے تو میری خاطر قربانی دو گے؟ اس نے کہا، جو قربانی کہو گی میں قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. اس نے کہا، زیادہ کوئی بڑی قربانی نہیں مانگتی، ایک قربانی دے دو، پھر 40ویں دن 40 دن کی قربانی ہے، 40ویں دن میں خود یہاں تمہارا انتظار کروں گی، میں خود کھڑی ہوں گی. اس نے کہا، قربانی کیا ہے؟ اس نے کہا، 40 دن حضرت عمر کے پیچھے نماز پڑھ لو. ہائے ہائے ہائے، حضرت عمر کے پیچھے نماز پڑھ لو، صرف 40 دن نماز پڑھ لو. اس نے کہا، یہ تو کوئی بات ہی نہیں، نماز میں پہلے بھی پڑھتا ہوں، یہ کیا بات ہے، یہ تو کوئی قربانی نہیں ہے. اس لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے تم وعدہ اپنا پورا کرو، میں وعدہ اپنا نبھاؤں گی. وہ جوان حضرت عمر کے پیچھے نماز پڑھتا، اب وہ عمر جس کی زبان پر اللہ نے حق جاری کر دیا ہے، وہ عمر جو جس گلی سے گزرے میرے نبی فرماتے شیطان رستہ بدل لیتا ہے، وہ عمر جس کے متعلق میرے نبی نے فرمایا، ہر امت میں اللہ نے ایک محدث پیدا فرمایا، جس سے اللہ نبی نہیں ہوتا، وہ محدث ہوتا ہے، اللہ اس سے کلام کرتا ہے. اگر میری امت میں کوئی محدث ہوا تو عمر ہوگا، جس سے اللہ خود کلام کیا کرے گا. یہ وہ عمر ہے کہ جس کے بارے میرے نبی نے فرمایا، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو اللہ عمر کو نبی بناتا. عمر کے پیچھے نماز پڑھنا شروع ہو گیا. جب نماز پڑھتا تو حضرت فاروق اعظم وہ رو رو کر قرآن سناتے، اللہ کا خوف دل پہ طاری ہوتا اور قرآن سناتے، اور حضرت فاروق اعظم کی بارگاہ میں بیٹھتے، ان کی نصیحت سنتے، وہ نگاہ قلب پہ پڑتی جس نگاہ کے ڈر سے شیطان رستہ بدل لیتا. وہ نگاہ دل پہ پڑتی رہی، روز گزرتے رہے، دن گزرتے رہے، حتیٰ کہ جب 40 دن گزر گئے، وہ لڑکی حسب وعدہ وہاں کھڑی تھی کہ میں نے وعدہ کیا ہے. وہ جوان گزرا، اس کی جب نظر لڑکی پہ پڑی، اس نے سر بھی جھکا لیا، نگاہ بھی جھکا لی، نگاہ اور سر جھکا کر گزرنے لگا. اس لڑکی نے آواز دی، تم تو میرے عاشق تھے، میں تمہارے انتظار میں کھڑی ہوں، تم تو میرے عاشق تھے، کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا، میں تمہارا تب تک عاشق تھا جب تک عمر کے پیچھے نماز نہیں پڑی تھی.
جب عمر کے پیچھے نماز پڑھی ہے اللہ نے عمر کا مقتدی بننے کے صدقے میرے دل کو ہر غیر سے دھو دیا ہے، اب اس دل میں اللہ کے سوا کسی کی چاہت باقی نہیں ہے۔ تو یہ وہ صبر ہے، یہ وہ صبر ہے۔ اب یہ فاروق اعظم کی امامت تھی کہ جو پیچھے نماز پڑھتا اللہ اس کا دل دھو دیتا، اس کے الہی کی چنگاری دل میں بھڑک اٹھتی اور ہر غیر سے دل منقطع ہو جاتا اور اللہ کی طرف راجے ہو جاتا، رجوع کرنے والا ہو جاتا۔ اب یہ صبر ہے، یہ صبر ہے کہ اس انسان نے اپنی شہوت کو اللہ کے لیے روک لیا، اللہ کے لیے بولیے، اپنی شہوات کو، جذبات کو اللہ کے لیے روک لیا۔ صبر کا معنی روکنا، اللہ کے لیے روک لیا۔ تو یہ صبر انتہا درجے کے صبروں میں سے کہ انسان گناہ سے رک جائے اللہ کی خاطر، گناہ سے رک جائے، بولیے، اور یہ بہت بلند صبروں میں سے ایک صبر ہے۔ اس سے بھی بلند صبر ایک ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ جب انسان اللہ کی محبت میں اپنا دل جلاتا ہے اور اس کی طلب اپنے دل میں پیدا کرتا ہے، اس کی طلب، بولیے، اپنے دل میں، حتیٰ کہ محنت کرتے کرتے اس دل سے اللہ کے سوا ہر طلب کو ختم کرتا چلا جاتا ہے، اور یہ وہ کیفیت آتی جس کے بارے صوفیاء وظائف دیتے ہیں نا، صوفیاء اولیاء اللہ وظائف ہوتے ہیں، لا الہ الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا موجود الا اللہ، یہ دروس ہوتے ہیں اور وظائف ہوتے ہیں، اور ان کی مختلف منازل ہوتی ہیں جو طے کرائی جاتی۔ تو جب یہ کیفیت آتی ہے کہ انسان کو ہر شے سے بڑھ کر صرف اللہ ہی کی طلب رہ جاتی ہے، اللہ ہی کی طلب، بولیے، اور ہر شے سے بڑھ کر خدا مطلوب ہو جاتا ہے، جب یہ کیفیت آتی ہے تو اس عاشق اور طالب کے لیے سب سے بڑا جو صبر ہوتا ہے، جو مشکل ترین صبر ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ کے دیدار کی محرومی پر صبر کرنا۔ حضرت معروف کرخی رضی اللہ تعالیٰ جا رہے تھے، ایک جوان ملا، کہنے لگا حضور سب سے مشکل صبر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا مصیبتوں پر صبر کرنا۔ اب آپ نے اس کی عقل کے مطابق جواب دیا، اس نے کہا نہیں یہ تو نہیں، آپ نے فرمایا پھر اللہ کی نافرمانی پہ صبر کر جانا، کہا یہ بھی نہیں ہے، کہا اللہ کی اطاعت اور بندگی پہ صبر کرنا، کہا یہ بھی نہیں ہے، جوان نے کہا یہ بھی، تو آپ نے فرمایا بیٹے پھر تم ہی بتاؤ سب سے مشکل صبر کیا ہے؟ کہنے لگے حضور سب سے مشکل صبر یہ ہے کہ انسان کو اس کی اتنی طلب ہو، اتنی طلب ہو کہ انسان اس کی طلب میں اپنا آپ ہی فنا کر ڈالے اور پھر بھی وہ پردہ نہ اٹھائے اور اس پر صبر کر جائے، یہ سب سے مشکل صبر ہے۔ جب یہ اس نے بات کی تو حضرت معروف کرخی کی چیخ نکلی اور بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑے اور 3 دن تک ہوش نہ آیا۔ جب ہوش آیا تو فرمانے لگے اس جوان نے کیا رمز کی بات سمجھا دی ہے، کیا معرفت کی بات سمجھا دی ہے، کہ انسان کے لیے سب سے بڑا صبر یہ ہے کہ ہر شے سے بڑھ کر طلب بھی اسی کے دیدار کی ہو اور انسان اپنا فنا بھی اس کی طلب میں کر ڈالے اور پھر بھی پردہ نہ اٹھے اور انسان صبر کرے، انسان، بولیے۔ تو یہ سلطان الاولیاء حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو اللہ کے ساتھ صبر کر جاتا ہے، اللہ کے ساتھ صبر کر جاتا ہے، اس کے لیے بے حساب دنیا میں بھی اجر ہے، آخرت میں بھی اجر ہے۔ اور یاد رکھ لیں یہ جو صبر ہے یہ مختلف چیزوں سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، جیسے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا قرآن پاک میں سورۃ البقرہ، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، نَبْلُوَنَّكُمْ، یہاں دو تقیدیں، ہم تمہیں ضرور ضرور آزمائیں گے، ضرور ضرور آزمائیں گے، ضرور بل ضرور آزمائیں گے، لام بھی تقید کے لیے آیا ہے، نون ثقیلا بھی تقید کے لیے، معنی یہ بنے گا ہر صورت ہم تمہیں آزمائیں گے۔ کن کن چیزوں سے؟ کبھی خوف دے کے، خوف سے آزمائیں گے، کبھی بھوک دے کے، بھوک سے آزمائیں گے، غربت، افلاس مسلط کر کے بھوک سے آزمائیں گے کہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کی محبت اور اس کی اطاعت اور بندگی پہ قائم رہتا ہے یا نہیں رہتا۔ تو بھوک سے آزمائے جائیں گے، خوف سے آزمائے جائیں گے،
کہ بھی جانوں کی کمی سے آزمائے جائیں گے تم سب مومنین, جانوں کی کمی. اللہ رب العزت کبھی کسی کی جان قبض فرما لے کہ جس سے بڑی محبت ہے, جس سے بڑی اپنے نبی کو نہیں آزمایا, بچپنا ہے ابھی ماں کے پیٹ میں ہے تو باپ انتقال کر جاتے ہیں, جانوں کی کمی. ابھی بچپنا اس کا آغاز ہی ہوتا ہے کہ ماں انتقال کر جاتی ہے, ابھی بچپنا ہی ہے کہ دادا بھی انتقال کر جاتا ہے, پھر تھوڑی سی عمر بڑی ہوتی ہے اعلان نبوت فرماتے تو حضرت ابو طالب انتقال کر جاتے ہیں, اسی سال حضرت خدیجہ انتقال کر دیتی ہیں, بیٹے ہوتے ہیں تو تینوں بیٹے انتقال کر جاتے ہیں. پیغمبر کا صبر دیکھیں, اللہ کے نبی کا صبر دیکھیں, آنسو جاری ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام حضور کے بیٹے شہزاد ابراہیم علیہ السلام کا انتقال ہوا, آنسو جاری ہیں. تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ آپ بھی روتے ہیں, حضور آپ تو صبر کا پہاڑ ہیں. تو آپ نے فرمایا ہم زبان سے وہ نہیں کہتے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے. تو آنسو, آنسو کو تو کوئی روک ہی نہیں سکتا, یہ تو خود بخود چھلک جاتے ہیں. تو خیر یہ سب سے بڑی جو چیز ہے وہ صبر, اور صبر کن کن چیزوں پہ؟ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کبھی خوف سے آزمائے جاؤ گے تو صبر کرنا, کبھی بھوک سے آزمائے جاؤ گے تو صبر کرنا, کبھی جانوں کی کمی سے آزمائے جاؤ گے تو صبر کرنا, اور کبھی تجارت, تجارت میں نقصان, مال میں نقصان, جو پیسہ دولت ہے اس میں نقصان, اس سے آزمائے جاؤ گے تو صبر کرنا. اور جو پھر صبر کر لیں گے میرے حبیب بشر الصابرین, تو ایسے صبر کرنے والوں کو بشارت سنا دیجئے, بشارت سنا دیجئے. اور یہ صبر کرنے والے کون سے لوگ ہیں؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ, یہ وہ لوگ ہیں جب ان کے اوپر مصیبت آتی ہے تو جزا فضا نہیں کرتے, خدا سے شکوے کرنے نہیں کرنے بیٹھ جاتے, ایسی زبان سے باتیں نہیں نکالتے جو کفر ہو سکتی ہیں. میں نے خود اپنے کانوں سے کئی عورتوں کو بین کرتے ہوئے سنا ہے میتوں کے اوپر. ہمارے جب خواتین روتی ہیں میتوں کے اوپر آ کے, بعض بناوٹی رو رہی ہوتی ہیں, بناوٹی رو رہی ہوتی ہیں. ہمارے تائی جان ان کا انتقال ہوا تو ان کے بچے الحمدللہ اللہ کا دین کا فیضان ہے, تو جب بھی ان سے کوئی ملتا تو وہ کسی کے سامنے روتے نہیں. تو میں نے لوگوں کو کانوں سے کہتے ہوئے سنا اے چنگے منڈے نے اپنی ماں نے چنگا پیار کر دینے, روندے ہی نہیں. ہم روتے ہیں بناوٹی طور پہ, وہ نہیں روتے. تو اب رونا بھی ایک بناوٹ بن گیا, خواتین خصوصاً بناوٹی طور پہ روتی ہیں, بناوٹی طور پہ روتی ہیں. اور پھر بناوٹی طور پہ روتے ہوئے ماں اتنا نہ رو رہی ہو جتنی وہ محلے دار آ کے بین کر رہی ہوتی ہے, اور بین میں وہ الفاظ بول جاتے ہیں جو بعض کا درجہ کفر تک ہوتے ہیں. یہی وہ وجہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک زمانہ آئے گا جب لوگ اپنی بیویوں سے زنا کریں گے, بدکاری کریں گے. یہ حدیث ہے, لوگ اپنی بیویوں سے بدکاری کریں گے. علماء فرماتے ہیں اس کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب کلمات کفر ہے, کہ لوگ بولتے ہوئے احتیاط نہیں کرتے, بعض اوقات کلمہ کفر منہ سے نکال دیتے ہیں, تو انسان اس لمحے کافر ہو جاتا ہے اور نکاح ٹوٹ جاتا ہے, تجدید نکاح کرنا پڑتا ہے, کلمہ دوبارہ پڑھنا پڑتا ہے اور تجدید نکاح. اس لیے علماء اور صوفیاء نے فرمایا جب بھی اپنی بیوی سے قربت کرنی ہو تجدید نکاح کر لیں, اسے کہ میں تمہیں اپنے نکاح میں قبول کرتا ہوں, کہ میں مجھے قبول ہے, بس یہ تجدید نکاح. جب بھی اپنی بیوی سے قربت کریں دوبارہ نکاح کر لیں, تجدید نکاح کر لیں. میری بات سمجھ آ رہی یا نہیں آ رہی؟ یہ تجدید نکاح ہے جو کلمات کفر کی وجہ سے ٹوٹتا ہے, اور وجہ سے نہیں. طلاق کا حکم الگ ہے, بیوگی کا حکم الگ ہے, جو کلمہ کفر ادا کرنے سے نکاح ٹوٹتا ہے اس سے صرف بس تجدید نکاح ہوتا ہے, کہ مرد اظہار کرے کہ میں قبول کرتا ہوں, پیشکش کرے اور عورت اس کو قبول کر لیں. میری بات سمجھ آئی یا نہیں آئی؟ تو یہ وہ باتیں ہیں, اگر اس کے متعلق ان لمحات پر صبر نہ کیا جائے تو لوگ بعض وقت کلمہ کفر ادا کر دیتے ہیں. جب مصیبت آتی ہے, مرگ آتی ہے, پریشانی آتی ہے, لوگ کلمات کفر بھی ادا کر جاتے ہیں. تو قرآن نے کہا ہم تمہیں ہر صورت آزمائیں گے, ان چیزوں پہ صبر کرنا, اور جو صبر کرے گا میرے حبیب اس کو بشارت دے دیں, اس کو بشارت دے دیں, جنت کی بشارت دے دیں. اور ایک روایت میں بلکہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, سورة البقرہ ہے, اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ, اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ, اور نماز اور صبر سے مدد طلب کرو. یہ دوسرا مقام ہے, وہ جو میں نے پہلا سمجھایا وہ سورة البقرہ کے آغاز میں, سورة البقرہ کے وہ پہلے پارے میں, یہ دوسرے پارے میں. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, ان اللہ مع الصابرین, اور نماز اور صبر سے مدد طلب کرو. جب بھی تمہارے اوپر کوئی مشکل آئے,
یا شہوت اور جذبات غالب آ جائیں، ہر صورت نماز اور صبر سے مدد طلب کرو، اور اللہ بے شک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ معیت، میت کہتے ہیں ساتھ ہونا۔ حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمتہ اللہ علیہ اپنی تفسیر تفسیر مظہری میں فرماتے ہیں کہ یہاں اللہ کی معیت دو طرح کی ہے، اللہ تعالیٰ کی معیت، میت کہتے ہیں ساتھ ہونا، میت کا معنی کیا ہے؟ ساتھ ہونا۔ تو اللہ کی معیت یہاں دو طرح کی ہے۔ پہلی معیت یہ ہے کہ جب خدا انسان کے ساتھ ہوتا ہے اور بندہ مصیبت پر صبر کر جاتا ہے تو اللہ اس مصیبت کو ہمیشہ کے لیے دور فرما دیتا ہے، یہ پہلی معیت، یہ کیا ہے؟ پہلی معیت۔ اور دوسری جو معیت ہوتی ہے، دوسری معیت، اب اس بات کو سمجھنے سے پہلے ایک بات سمجھیں پھر آپ کو یہ سمجھ آئے گی۔ حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ عارف باللہ کی یہ بات بعد میں سمجھ آئے گی، پہلے یہ سمجھیں مصیبت دو طرح کی ہوتی ہے۔ کتنی طرح کی ہوتی ہے؟ تکلیف، مصیبت دو طرح کی ہوتی ہے، پہلی ہوتی ہے استراری، دوسری ہوتی ہے اختیاری۔ استراری یہ ہے کہ انسان نہیں چاہتا مجھ پر مصیبت آئے، پھر بھی اللہ رب العزت جانتا ہے کہ اس کے لیے بہتر ہے کہ اس پر مصیبت آئے، تو وہ اس پر مصیبت بیچتا ہے۔ کیا بیچتا ہے؟ اب یہ استراری مصیبت ہے کہ بندے نے چاہا نہیں پھر بھی آ گئی، بندے نے چاہا نہیں، یہ ہم سب لوگوں کے ساتھ ہے کہ ہم مصیبت چاہتے نہیں، ہم آزمائش چاہتے نہیں، ہم تکلیف چاہتے نہیں، پھر بھی آ جاتی ہے۔ اس سے اگلا مقام ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں مصیبت اختیاری، کہ اللہ اپنے بندے کے سامنے اختیار رکھتا ہے کہ میرے بندے تجھ پر مصیبت بھیجوں یا نہ بھیجوں، آیا آیا مصیبت بھیجوں یا، یہ اللہ کی قربت کا اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں منزلت اور عظمت کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ اللہ اپنے انبیاء سے پوچھتا ہے اور بعض اولیاء سے پوچھتا ہے، بتاؤ میرے بندے مصیبت بھیجوں یا۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضور نے ارشاد فرمایا، میرے رب نے مجھ سے پوچھا کہ میرے حبیب آپ بادشاہ نبی بننا چاہتے ہیں یا بندہ نبی بننا چاہتے ہیں؟ بادشاہ نبی جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام ہوئے، بحر و بر پہ اللہ نے حکومت عطا فرمائی، کوئی چونو چرا نہیں کر سکتا، نہ انسان نہ جن نہ حیوان۔ میری بات سمجھ آ رہی یا نہیں آ رہی؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب سے پوچھا، حضور فرماتے ہیں میرے رب نے مجھ سے پوچھا کہ میرے حبیب بادشاہ نبی بننا چاہتے ہیں یا بندہ نبی بننا چاہتے ہیں، اختیار دیا۔ تو حضور فرماتے ہیں میں نے دعا کی، مالک میرا دل چاہتا ہے کہ میں بندہ نبی بنوں اور ایسا نبی بنوں۔ اللہ تعالیٰ اختیار دے رہا ہے، اور اختیار میں حضور فرماتے ہیں مجھے میرے رب نے کہا بادشاہ نبی بننا ہے یا بندہ نبی، اور میرے حبیب ہم آپ کو اختیار دیتے ہیں، اگر آپ کہیں تو ہر روز آپ کے لیے احد پہاڑ کے برابر سونا ہو اور احد پہاڑ کے برابر چاندی ہو، اور آپ اس میں سے بھر بھر کے لپ لوگوں کو سونا اور چاندی خراج کریں، محبوب کیا چاہتے ہیں؟ حضور نے فرمایا میں نے کہا میرے رب میرا تو جی چاہتا ہے کہ میں بندہ نبی بنوں، اور میری کیفیت یہ ہو کہ مجھے ایک پہر کھانے کو ملے دوسرے پہر کھانے کو نہ ملے۔ خود فاقہ قبول کیا، خود فاقہ بولیے۔ تو آپ کئی لوگ کہتے ہیں یہ اولیاء اللہ جن کی دعا سے، یہ کئی لوگ آپ دعا کرانے جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں نا کہ اگر ان سے جو دعا کرانے جاتے ہیں کہ اللہ مصیبت دور کر دے، اگر ان کی کوئی دعا کو اثر رکھتی تو اپنی مصیبتیں دور نہ کر لیتے؟ ان کے اوپر غربت مسلط ہے، فاقہ مسلط ہے، تکلیفیں مسلط ہیں، اذیتیں مسلط ہیں، دیکھو ذرا۔ تو میرے بھائی وہ مصیبت تکلیف مسلط نہیں ہے، ان کی مصیبت اور اذیت استراری نہیں ہے، اختیاری ہے۔ اللہ کی قربت کی وجہ سے وہ اللہ کی بارگاہ میں خود دعا کرتے ہیں، مالک ہمیں قبول ہے آزمائش، ہمیں قبول ہے مصیبت۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کتنی منزلیں اور کتنی ہی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں درجات ایسے ہیں جو بغیر مصیبت سہے ملتے نہیں، جو بغیر مصیبت سہے، بغیر تکلیف سہے ملتے نہیں۔ ورنہ اگر یہ بغیر مصیبتیں سہے بھی، جو پچھلے جمعے بھی میں نے کہا، اگر بغیر تکلیف سہے، صبر سہے، اللہ کی بندگی اور عبادت کیے بغیر، تقویٰ کیے بغیر اور تقویٰ کو اختیار کیے بغیر اگر کچھ اللہ کی بارگاہ میں درجات ملتے، جنت ملتی، خدا کی رضا ملتی، تو میں نے پچھلے جمعے بھی کہا اللہ رسول کی آل اولاد کو پہلے دیتا۔ لیکن حضور کی آل اولاد اگر آپ دیکھیں، انہوں نے سب سے زیادہ تکلیفیں سہیں، آزمائشیں سہیں، مصیبتیں سہیں۔ تو یہ وہ بات اللہ رب العزت نے جو فرمایا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو معیت دو طرح کی، پہلی یہ کہ اللہ تکلیف دور فرما دیتا،
اور دوسری اللہ کی مصیبت یہ ہے کہ اللہ مصیبت اور بڑھا دیتا ہے اور اپنے بندے کو صبر دیتا ہے، اور اس کا پیغام کربلا ہے کہ طرح طرح کی مصیبتیں بڑھ گئیں، تکلیفیں بڑھ گئیں، اور تکلیفیں بڑھنے کے بعد پھر اس نے پردے اٹھائے اور پردے اٹھا کر اپنا دیدار بھی عطا فرمایا اور حسین سے رضا کا اعلان بھی فرما دیا۔ یہ دوسری اللہ کی میت ہے کہ اس میں تکلیف کم نہیں ہوتی، تکلیف اتنی بڑھ جاتی ہے کہ انسان خدا کی خاطر ذبح کر دیا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر حال میں صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔